کیا کیا کہوں تجھے، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلک واصحابک یا نور اللہ۔ مجمع الزوائد جلد صفحہ 163، حدیث نمبر 17022، 17022۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، جس نے مجھ پر صبح و شام 10-10 بار درود پاک پڑھا، اسے قیامت کے دن میری شفاعت ملے گی، شفاعت کے صدقے میں جنت ملی ہے، عمل تھے جہنم میں جانے کے قابل۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ۔ جب تلتے چاند تارے جھل ملاتے جائیں گے، تب تلک جشن ولادت ہم مناتے جائیں گے، حشر تک جشن ولادت ہم مناتے جائیں گے، مرحبا کی دھوم یارو ہم مچاتے جائیں گے۔ نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ ماہ ربیع الاول میں ہمارے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی 12 تاریخ کو صبح صادق کے وقت پیر شریف کے دن آمد ہوئی، الحمدللہ، اور اوصاف مصطفیٰ ہم سن رہے ہیں۔ سلسلے میں ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اسماء، نام مبارک 70 آپ کے نام ایسے ہیں کہ وہی 70 نام اللہ تعالی کے بھی ہیں۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ذاتی نام جو ہیں محمد اور احمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ احمد نام جو ہے آپ کا، آپ سے پہلے جب سے دنیا پیدا ہوئی کسی کا یہ نام نہیں تھا۔ کس وجہ سے؟ اس لیے کہ کسی کو شک و شبہ نہ رہے کہ پچھلی الہامی کتابوں میں، زبور میں، تورات میں، انجیل میں جو احمد کا ذکر ہے وہ آپ ہی ہیں۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک احمد قرآن پاک میں بھی مذکور ہے، جو حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی نبی جنا علیہ الصلاۃ والسلام کی بشارت تھی، احمد نام سے تھی۔ سنیے پارہ 28 سورہ صوف، آیت نمبر 6، وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِّمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَدُ فَلَمَّا جَاءَهُم بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ۔ اور یاد کرو، جب عیسیٰ بن مریم نے کہا اے بنی اسرائیل، میں تمہاری طرف اللہ کا رسول ہوں، اپنے سے پہلی کتاب تورات کی تصدیق کرتا ہوا اور ان رسول کی بشارت سناتا ہوں جو میرے بعد تشریف لائیں گے، ان کا نام احمد ہے،
پھر جب احمد ان کے پاس روشن نشانیاں لے کر تشریف لائے بولے یہ کھلا جادو ہے. تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا نام مبارک احمد قرآن میں مذکور ہے, محمد بھی قرآن میں مذکور ہے, محمد نام بھی مذکور ہے. مفتی احمد یار خان نعیمی تفسیر نور العرفان میں جو ابھی پارہ 28 سورہ صوف کی آیت نمبر 6 پڑھی گی اس کے تحت لکھتے ہیں, معلوم ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی اور حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی نبی جنا علیہ الصلاۃ والسلام نے صرف آپ کی بشارت دی. یہ بھی معلوم ہوا کہ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے بعد سوائے حضور کے اور کوئی نبی نہ آیا. یہ بھی معلوم ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک پہلے ہی مشہور ہو چکا تھا. خیال رہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام سے 570 برس بعد ہوئی, 570 years آفٹر, بعد میں. آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو احمد فرمایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے, کس لیے؟ کہ قیامت میں لواء الحمد تعریف کا جھنڈا, حمد کا جھنڈا حضور کے ہاتھ میں ہوگا. عالم ارواح میں حضور احمد کے نام سے مشہور تھے, عالم اجساد میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے معروف ہوئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم احد سے امکان کی میم کی وجہ سے ممتاز ہوئے. مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں, خیال رہے ساری حمدیں اللہ تعالی کے لیے ہیں, اس کے باوجود حضور صلی اللہ علیہ وسلم محمد ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, اور اللہ تعالی محمود کیونکہ رب تعالی عالم کا محمود ہے اور حضور رب کے محمد ہیں, رب کی حمد زیادہ ہے. سبحان اللہ. رسول لینے کا تو مجدہ سنانے آئے ہیں, رسول انہی کا تو مجدہ سنانے آئے ہیں, انہی کے آنے کی خوشیاں رچانے آئے ہیں. یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے آقا مرحبا, مکی مرحبا. حضرت امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ خصائص الکبریٰ میں لکھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, اللہ تعالی کے مبارک نام محمود سے مشتق ہے, یعنی اس سے نکلا ہے. اور عاشق رسول, سارے صحابہ عاشق رسول تھے, اور نعت گوئے رسول حضرت سیدنا حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ, یہ وہ نعت خواں ہیں جن کے لیے ممبر بچھتا تھا. کہاں؟ مسجد نبوی میں. کس کے حکم پر؟ اللہ کے رسول کے حکم پر. اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے لیے دعا فرمایا کرتے تھے. انہوں نے حضور کی نعت میں ایک شعر یوں کہا, یعنی اللہ تعالی نے آپ کے اجلال و اکرام کے لیے اپنے نام سے آپ کا نام مشتق کیا, اپنا اپنے نام سے آپ کا نام نکالا. رب عرش محمود ہے اور یہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد ہیں. آنکھوں کا تارا نام محمد, دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. کیا شان ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. مسلم شریف حدیث پاک میں ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میرے متعدد نام ہیں, مختلف نام ہیں, میں محمد ہوں, میں احمد ہوں, میں ماہی ہوں, میں اللہ تعالیٰ میرے سبب سے کفر مٹاتا ہے, میں حاشر ہوں, میرے قدموں پر لوگوں کا حشر ہوگا, میں عاقب ہوں, اور عاقب وہ جس کے بعد کوئی نبی
نہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذاتی اسماء محمد اور احمد ہیں. بڑی برکتیں اس نام کی. یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا, بگڑے بھی بنا دیتا ہے یہ نام محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. محمد مصطفیٰ احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس کے ہاں لڑکا پیدا ہو وہ میری محبت اور میرے نام سے برکت حاصل کرنے کے لیے اس کا نام محمد رکھے, وہ اور اس کا لڑکا دونوں جنت میں جائیں. فرمایا, جس نے میرے نام سے برکت کی امید کرتے ہوئے میرے نام پر نام رکھا, قیامت تک صبح و شام اس پر برکت نازل ہوتی رہے گی. ارشاد فرمایا, قیامت کے دن دو شخص اللہ تعالی کے حضور کھڑے کیے جائیں گے, حکم ہوگا انہیں جنت میں لے جاؤ. عرض کریں گے, یا اللہ ہم کس عمل کے سبب جنت کے قابل ہوئے, حالانکہ ہم نے تو جنت کا کوئی کام کیا ہی نہیں. اللہ تعالی ارشاد فرمائے گا, جنت میں جاؤ, میں نے حلف کیا, حلف کا مطلب ہے قسم, میں نے حلف کیا ہے جس کا نام محمد یا احمد ہوگا دوزخ میں نہ جائے گا. سرکار علی وقار صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کوئی دسترخوان بچھایا نہیں گیا کہ اس پر ایسا شخص تشریف لائے جس کا نام احمد یا محمد ہو, تو ہر روز دو بار اس گھر کو تقدس بخشا جاتا ہے, مقدس کیا جاتا ہے, پاکیزہ کیا جاتا ہے. پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا, میں یہ کہوں گا نام محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے محبوب کے نام کی برکتیں نصیب فرمائے, آمین. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رخسار مبارک کا ہم نے تذکرہ سنا, آپ کے مبارک کانوں کا تذکرہ سنا, آپ کے مبارک گیسوؤں کا تذکرہ سنا, آپ کے مبارک ابرو ان کا تذکرہ سنا, اس کے درمیان میں ابھرنے والی رگ مبارک کا تذکرہ سنا, آپ کی بینی مبارک, ناک مبارک کا تذکرہ سنا. آج میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی رنگت مبارکہ کے بارے میں سنتے ہیں. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں, جس سے تاریک دل جگمگانے لگے اس چمک والی رنگت پہ لاکھوں سلام, آقا کی رنگت پر بھی لاکھوں سلام. سبحان اللہ. ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم رنگ کے لحاظ سے سب سے زیادہ روشن تھے. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ خادم بارگاہ رسالت یہ فرماتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رنگت کے اعتبار سے سب لوگوں سے زیادہ حسین اور جاذب نظر تھے, اٹریکٹیو تھے. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ ہی سے مروی ہے, فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم اطہر کا رنگ نہایت ہی خوشنما تھا. حضرت ہند بن ابی حالہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یوں بیان کیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم اطہر سراپا روشنی اور حسن کا پیکر تھا. اللہ رے تیرے جسم منور کی تابشیں, اے جانے جا میں جانے تجلا کہوں تجھے. حضرت ام معبد رضی اللہ تعالی عنہا نے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف بیان کیے اس میں یہ بھی بیان کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ مبارک سفید ملیح اور جاذب نظر تھا. سبحان اللہ. اللہ تعالی ہمیں محبوب کا عاشق صادق بنائے, عاشق رسول ہم پکے سچے بن جائیں, آمین. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. تیرے تو وصف بے تنائی سے ہے بری, حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے, حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے.